شأي الساعة الخامسة tea at 5 o'clock. 5 بجے کی ٹائم. الساعة الخامسة حان وقت الشأي. كل شيء جاهز شأي وحليب وسكر وشرائح خبز فاخر وزبدة ومربى. It is 5 o'clock. It is tea time. Everything is ready. Tea, milk, sugar, slices of good quality bread, butter and jam. 5 بجے ہیں. چائے کا وقت ہو گیا. ہر چیز تیار ہے. چائے, دودھ, چینی, عمدہ قسم کی ڈبل روٹی کے سلائی, مکھن اور جام. دورق اللبنی و ابریق الشعی و بعاء السکری والفناجین وصحونها موضوعة على الطاولة. The milk jug, the teapot, the sugar pot, cups and saucers are placed on the table. دودھ دان, چائے دان, شکر دان, پیالیاں اور تشتریاں میز پر رکھی ہوئی ہیں. انظر من يدق الجرس من فضلك. See who is ringing the bell, please. ذرا دیکھئے کون گھنٹی بجا رہا ہے. آہ انہو صدیقنا السید حامد. اوہ اٹ از اور فرینڈ مسٹر حامد. ارے یہ تو ہمارے دوست حامد ہے. لقد جئت فی الموعد المناسب. یو ہیو کم ایٹ دا رائٹ ٹائم. آپ مناسب وقت پر آئے ہیں. تناول الشاي معنا. ہیو ٹی ود اس. ہمارے ساتھ چائے پیجئے. هل تحب الشاي ثقيلا؟ Do you like strong tea؟ کیا آپ تیز چائے پسند کرتے ہیں؟ احبه خفيفا نوعا ما بالحليب. I like a little light tea with milk. میں قدر ہلکی چائے پسند کرتا ہوں دودھ کے ساتھ. قليلا اذا سمحت. A little please. تھوڑا سا برائے کرم. تناول قبل كل شيء الخبز والزبدة. First of all, have some bread and butter. سب سے پہلے دبل روٹی اور مکھن لیجئے. بعض من الكعك من فضلك. Have some cake, please. تھوڑا سا کیک لیجئے. بعض من البسكويت من فضلك. Have some biscuit, please. تھوڑا سا بسکٹ لیجئے. إنني أدعوك إلى تناول الشاي معي يوم الأحد القادم. I invite you to have tea with me on next Sunday. میں آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ اتوار کے روز آپ میرے ساتھ چائے نوش فرمائیں. شکرا إن ذلك لا يسرني كثيرا. Thanks, it will give me a great pleasure. شکریہ یہ میرے لیے بے حد خوشی کی بات ہے. محادثة في المنزل. A conversation at home. گھر میں ایک گفتگو. ماذا حدث للمرآة. What happened to the mirror. آئینے کو کیا ہوا. وقعت على الأرض وانكسرت. It fell on the ground and broke. زمین پر گر پڑا اور ٹوٹ گیا. هذا شيء مزعج. This is something annoying. یہ تو پریشان کن بات ہے. ماذا حدث للولدك. What happened to your son. آپ کے لڑکے کو کیا ہوا ہے. اصاه الكلب في رجله. The dog bit him on the leg. اس کے پیر میں کتے نے کاٹ لیا. هذا شيء مؤلم. This is painful thing. یہ تکلیف دہ بات ہے. اريد ان اغسل يدي. I want to wash my hands. میں اپنے ہاتھ دھونا چاہتا ہوں. اين الحمام. Where is the bathroom. غسل خانہ کہاں ہے. هناك على اليسار. There on the left side. ادھر بائیں جانب. وهناك الصابون والفوطة. There is a soap and towel. صابن اور تولیہ بھی وہی ہے. اريد ان انظف اسناني. I want to clean my teeth. میں اپنے دانت صاف کرنا چاہتا ہوں. اين وضعت فرشاة الاسنان ومعجون الاسنان. Where did you put the toothbrush and toothpaste. تم نے ٹوتھ برش اور ٹوتھ پیسٹ کہاں رکھا ہے.
هذه الأشياء موجودة على الرف فوق حوض الغسل. These things are on the shelf over the wash basin. ये चीज़ें वॉश बेसन के ऊपर तख्ते पर मौजूद हैं. أريد أن أغلق هذه الصورة على الحيط. I want to hang this picture on the wall. मैं ये तस्वीर दीवार पर लटकाना चाहता हूँ. أعطني المطرقة والمسمار. Give me the hammer and the nail. मुझे हथौड़ी और कील दो. كن حذرا ولا تدق إصبعك. Be careful and don't hurt your finger. احتیاط سے اپنی انگلی پر مت مار لینا. ما هذا الصراخ؟ What is the screaming؟ یہ چیخ و پکار کیسی ہیں؟ إنه صراخ ابن جارنا. It is the screaming of our neighbor's son. یہ ہمارے پڑوسی کے لڑکے کی چیخ و پکار ہے. أمه تضربه بقسوة. His mother beats him mercilessly. उसकी माँ उसको बुरी तरह मारती है. الحوايات the hobby شوق. أي أنواع الرياضة تفضل يا سمير؟ What kind of sport do you prefer سمير؟ سمير تمہیں کون سے کھیل پسند ہے؟ أحب السباحة I like swimming. مجھے تیراکی پسند ہے. وانت یا فاطمہ اینڈ یو فاطمہ اور فاطمہ تمہیں کیا پسند ہے؟ احب اشغالا لابرۃ آئی لائک نیڈل ورک مجھے سلائی اور کڑھائی کا کام پسند ہے. وانت یا احمد اینڈ یو احمد اور احمد تمہیں کیا پسند ہے؟ احب صید السمک وقوۃ الطاولۃ I like fishing and table tennis. مجھے مچھلی کا شکار اور ٹیبل ٹینس پسند ہے. وماذا عن المصارعة والملاكمة and what about wrestling and boxing? کشتی اور باکسنگ کے بارے میں کیا رائے ہے؟ اشاہدهما في بعض الاحيان. I want to watch them sometimes. کبھی کبھی ان کو دیکھتا ہوں. هل انت لاعب محترف؟ Are you a professional player? کیا تم ایک پیشہ دار کھلاڑی ہو؟ لا انا لاعب ہاون. No I'm an amateur. نہیں میں ایک شوقیہ کھلاڑی ہوں. الاقارب relations relatives رشتہ دار. ابن باپ father. امن ماں mother. عمن چچا انکل. امتن پھوپھی انٹ پٹرنل انٹ. خالن مامو مٹرنل انکل. خالتن خالہ مٹرنل انٹ. ابنن بیٹا سن. بنتن بیٹی ڈاٹر. اخن بھائی برادر. اختن بہن سسٹر. زوجن شوہر ہسبینڈ. زوجتن بیوی وائف. ابن عمن چچازاد بھائی کزن. ابن خالن ماموزاد بھائی کزن. ابنتو عمن ابنتو خالن چچازاد بہن ماموزاد بہن کزن. ابن اخن بھتیجا نیفیو. ابن اختن بھانجا نیفیو. ابنت اخن بھتیجی نیس. ابنت اختن بھانجی نیس. جدن دادا نانا گرینڈ فادر. جدتن دادی نانی گرینڈ مدر. والد الزوج خسر فادر ان لا. والدۃ الزوج ساس مدر ان لا. زوجۃ الابن بہو ڈاٹر ان لا. زوج الابنتی سحر داماد سن ان لا. ابن الابن پوتا گرینڈ سن. ابنۃ الابن پوتا
Poti, granddaughter. Hafidun, pota, grandson. Hafidatun, poti, granddaughter. Ibnul Binti, Nawasa, daughter's son. Bintul Binti, Nawasi, daughter's daughter. Zawjul Ukhti, Bahnoi, brother-in-law. Zawjatul Ammi, Dai, sister-in-law. Ukhtu Zawjati, Sali, sister-in-law. Imra'atul Akhil Kabir Lizawj, Jathani, brother's wife. Zawjatul Akhi, Bhabi, sister-in-law. Ukhtu Zawj, Nand, sister-in-law. Imratul Akhil Saghir Lizawj, Dewani, sister-in-law. Al-Rabibatu, Soteli Beti, stepdaughter. Al-Rabibu, Sotela Beta, stepson. Al-Rabbatu, Zawjatul Abi, Soteli Ma, stepmother. Ukhtun min Zawjatil Abi, aw Zawjil Ummi, Soteli Behen, stepsister. Akhun min Zawjatil Abi, aw min Zawjil Ummi, Sotela Bhai, step brother. Ibnun bittabaniyun, le palak beta, adopted son. Ibnatun bittabaniyun, le palak beti, adopted daughter. Jaddun min ummin, nana, maternal grandfather. Jaddun min ummin, nani, maternal grandmother. Khatibun, mangetar, bathrod boy. Khatibatun, mangetar, bathrod girl. Khutubatun wa zawajun, engagement and the marriage. Mangni aur shadi. Khutubatun, mangni, engagement. Maharun, mahar, jahez, dowry. Zawajun, shadi, marriage. Laylatu dukhlati, suhagrat, wedding night. Hamilun, hamila, pregnant. Eidu miladin, yom pedaish, birthday. Al-insanu wa hayatuhu, the man and his life. Insan aur uski zindagi. Mudhakkarun, mudhakkar, male. Razi'un, shirkhwar bacha, infant. Tiflun, bacha, child. Sabiyun, ladka, boy. Fatan, naujawan ladka, young boy. Rajulun, aadmi, man. A'zabu, ghair shadi shuda, bachelor. Arisun, dulha, bridegroom. Mutazawwijun, shadi shuda, married. Armadun, randwa, widow. Muannasun, muannas, female. Razi'atun, shirkhwar bachi, infant. Tiflatun, bachi, child. Sabiyatun, ladki, girl. Fatatun, doshiza, jawan ladki, young girl. Sayyidatun, aurat, khatun, lady. Azba'u, ghair shadi shuda, aurat, unmarried woman. Arusun, dulhan, bride. Mutazawwijatun, shadi shuda aurat, married woman. Armalatun, bewa, widow. Mutallaqatun, mutallaqa, divorce. Maulidun, wiladatun, pedaish, birth. Tufulatun, bachpan, childhood.
خطوط نوجواني يوت شباب شباب جواني youthfulness رجولة مردانگی manhood شيخوخة بڑھاپا old age موت موت death البيت والأدوات المنزلة the house and the household items گھر اور گھریلو ساز و سامان منزل مکان house بيت گھر home قصر محل palace غرفة کمرہ room غرفة النوم سونے کا کمرہ bedroom غرفة الطعام کھانے کا کمرہ dining room حمام غسل خانہ bathroom مطبخ باورچی خانہ kitchen الدور العلوی بالائی منزل upper floor الدور السفلی نچلی منزل lower floor عمارة building اساسات بنیاد foundations حائط جدار دیوار wall زاوية کونا cornet واضحة سامنے کا حصہ front part سطح چھت roof سقفية shed شرفة بالکونی باب دروازہ door شباك کھڑکی window اطار frame سقف چھت روف ٹاپ طابق منزل فلور اطبۃ سردل چوکھٹ تھریش ہولڈ سلالم زینہ اسٹیئرس شقۃ فلیٹ بلکونۃ بالکونی ممر گزرگاہ کاریڈور پیسج صالۃ ملاقاتی حال ڈرائنگ روم ہال فناء صحن کورٹ یارڈ مرأب گیرج باب امامی اگلا دروازہ فرونٹ ڈور نافذۃ کھڑکی ونڈو اطار النافذۃ کھڑکی فریم ونڈوز فریم لوح زجاجی للنافذۃ کھڑکی کا شیشہ ونڈوز پین مزراب میزاب پر نالا ڈرین مطرقۃ الباب کنڈی نوکر رائپر جرس الباب دروازے کی گھنٹی ڈور بیل ثقب المفتاح چابی کا سوراخ کی ہول رتاج مزلاج چنخنی بولٹ لیچ مفتاح چابی کی علاقۃ کھونٹی ہینگر ارضیۃ فرش فلور قفل ذو سلسلۃ زنجیر والا قفل لاک وتھ چین صندوق الرسائل لیٹر باکس نور بتی لائٹ مفتاح النور سوئچ قفل تالا لاک مصعد لفٹ بستان باغ گارڈن دورۃ المیاہ بیت الخلاء ٹوائلٹ حوض الاستحمام نہانے کا نب باتھ ٹب مغسلۃ واش بیسن حنفیۃ ٹونٹی ٹیپ
نفیت الماء الساخنی، گرم پانی کی ٹونٹی، ہاٹ واٹر ٹیپ. حنفیت الماء الباردی، ٹھنڈے پانی کی ٹونٹی، کولڈ واٹر ٹیپ. رشاشن، فوارہ، شاور. مرحاضن، بیت الخلاء، لیواٹری. موسیٰ للحلاقتی، شیونگ بلیڈ. فرشاة اسنان، ٹوتھ برش. معجون اسنان، ٹوتھ پیسٹ. منشفۃ، تولیہ، ٹاول. حمالۃ المناشف، تولیہ لٹکانے کی کھونٹی، ہینگر. صابون، صابن، صاب. سلۃ الغسیل، میلے کپڑوں کی ٹوکری، واشڈ کلوتھس باسکیٹ. اریکت کنبت، صوفہ. کرسیون، کرسی، چیئر. کرسیون ذو مسند، بازو والی کرسی، سپورٹ چیئر. خزانہ کتب، کتابوں کی الماری، بک کیس. شرشفن، بستر کی چادر، بیڈ شیٹ. فراشن، بستر. میٹرس. مخدت، تکیہ، پلو. غلاف مخدت، تکیے کا غلاف، پلو کور. وسادت، تکیہ، گدہ، پلو. کش آن. ستائرو، پردے، کرٹنز. بسات، قالین، کارپیٹ. سریر، پلنگ، بیڈ. محفت، بالکی، پلنگ کوئین. ممسحۃ الارجل، پائدانہ، ڈور میٹ. ارجوحۃ، جھولا، کریڈل. حصیر، چٹائی، اسٹرو میٹ. خزانۃ حدیدیۃ، تجوری، سیف. صندوق، صندوق، باکس. ثریا، فانوس، چانڈیلر. خزانۃ ثیاب، کرماری، وارڈروب. مکتب، لکھنے کی میز، اسٹڈی ٹیبل. زہریۃ، گلدان، ویس. مصباح کہربائی، لیمپ. تلفزیون، ٹیلیویژن. منزلۃ الوسطی، سینٹر ٹیبل. طفایۃ سجائری، ایش ٹرے. مذیاع، ریڈیو. مائدۃ الطعام، ڈائننگ ٹیبل. سجادۃ، قالین، کارپیٹ. مفرش سریر، بیڈ کی چادر، بیڈ شیٹ. ملاءۃ سریر، بیڈ کی چادر، بیڈ شیٹ. بطانیۃ، کمبل، بلانکٹ. حشیۃ، گدہ، میٹرز. منزلۃ جانبیۃ، سائڈ ٹیبل. منزلۃ الزینۃ، ڈریسنگ ٹیبل. کرسی بدون ظہر، اسٹول. مرآۃ، آئینہ، مرر. لحاف، لحاف، قلت. شنطۃ، بریف کیس. حقیبۃ، سوٹ کیس. خزانۃ دولاب، الماری، وارڈروب. علاقۃ، ہینگر، کھونٹی. شمعۃ، موم بتی، کینڈل. قندیل، لیمپ. مروحۃ کہربائیۃ، بجلی کا پنکھا، الیکٹرک فین. درج، دراز، راور. کہد الطفلی، جھولا، کرڈر. ہاتف، تلفون. سماعۃ الحاتف،
Receiver. قرص الهاتف. Dial. حبل الهاتف. Telephone guitar. Telephone wire. دليل الهاتف. Telephone directory. ثلاجة. Refrigerator. سرير الطفل. Coat. بچے کا گہوارہ. دمیتن. گڑیا. Doll. دمیتن على شکل دب. Teddy bear. ریچ کھلونا. خشخیشتن. جھنجھنا. رائٹل. نونیتن للاطفال. پوٹی. قنینت الرضاعتی. فیڈنگ بوٹل. صدریت الطفل. بیب رال گدی. حفاظ الطفل. پوترا لنگوٹ. ڈائپر. فرشات الثیابی. کپڑوں کا برش. کلوتھ برش. صندوق منادلی ورقیت. ٹیشو پیپر کا ڈبا. ٹیشو باکس. ساعت منبہۃ. ٹائم پیس. ساعت الحائط. دیوار گھڑی. وال کلوک. Thank you for watching this video. Please give a like in this video and share this video to all of your friends, students, kids, and also don't forget to subscribe my channel.